درود بيجيهم على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جناب السيدة كيف منكمات هذه الصلوبة؟ بسم الله. هر نبي حجت كبرياء ہے ہر نبی حجت کبریا ہے مگر فاطمہ فاطمہ اللهم صل على محمد وعلى محمد ہر نبی حجت کبریا ہے مگر فاطمہ ذکر قرآن میں سب کا ہوا ہے ذکر قرآن میں سب کا ہوا ہے مگر پنجتن کو بنا کر خدا نے کہا ہے مجسم مشیت میری مرتضی میری مرضی کا مالک علی مرتضی میری قدرت حسین و حسین فاطمہ خلق پانچوں شیر آپ کی سماعتوں کی نظر میں تقابل کروں کب یہ اوقات ہے ہر حقیقت حقیقت کا اثبات ہے صرف ام ابی ہاں وہ ایک ذات ہے ماں محمد کی ہونا بڑی بات ہے لعنتیں کر رہے ہو ابھی تک کیا ہوا ظلم سے تم کو حاصل حسود ان کی عظمت نہ کی تم نے دل سے قبول ظالموں پھر بھی باقی ہے نام بطول تم نے کرنا تھا جو کر لیا ہے کر لیا